سے انفارم نہیں کیا کہ انہوں نے آپ کو انوائٹ کیا ہے. تم لوگوں کے ماں باپ نہیں ہیں یا انہوں نے تمیز نہیں سکھائی؟ آپ لوگ مجھے جانتے نہیں ہیں. آج تک میں آپ لوگوں کو پیار سے اور بچوں کی طرح بہیو کرتا ہوں. یو ہیو ناٹ سین دی ادر سائڈ. اور اگر یہ آپ سمجھتے ہیں کہ سارے جمع ہو جائیں گے اور پریشرائز کر لیں گے, مجھے کوئی پریشرائز نہیں کر سکتا. یہ اپنے ذہن سے نکال دیں. یہ ہاسٹل ہم نے کرائے کی بلڈنگ نہیں لی ہوئی. اگر ہاسٹل خالی ہو جائے گا مجھے بھی پتا ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ کیا ہوگا پرائیویٹ ہاسٹل میں. ٹھیک ہے, نام اپنے لکھوائیں, سارے لکھتے جائیں نام. میں جا رہا ہوں ٹی وی پروگرام. سب جائیں گے, سب جائیں گے. یہ تمیز ہے تم لوگوں کی, یہ سیکھے. شراب یہ سیکھے آئے تم لوگ, شرم کرو. تمہارے میں دادے کی عمر کا ہوں. کم ہے, ادھر آؤ. یہ جو بول رہی تھی ادھر, کون بول رہا تھا؟ کون بول رہا تھا؟ یو ڈیڈ ناٹ ہیئر اٹ, کین ٹیل می. یو ڈونٹ ٹیل می. کم ہے, کم ہے. یو کم ہے. اس کا کیا نام ہے؟ اس کے باپ کو ملاؤ, ابھی ملاؤ مجھے فون. یو آئی کر ٹیل می ہو واز ٹاکنگ. اوکے, باپ ان کے والد صاحب ملائیں. یو آر گوئنگ ٹو گو ٹو نائٹ If you don't tell me who was talking. Don't very well move your hands like that.